قیام پاکستان سے لے کر آج تک ہماری افواج کی تاریخ بہادری کے ناقابل فراموش کارناموں سے بھری پڑی ہے۔ انہی کارناموں میں ایک ناقابل فراموش کارنامہ MM عالم نے انجام دیا جو ایک ریکارڈ ہے۔ یہ کارنامہ ہمارے بہادر ہیرو نے 1965 کی جنگ میں انجام دیا، جب انہوں نے جارح ملک بھارت کے حملے کا منہ توڑ جواب دیتے ہوئے ایک منٹ سے بھی کم وقت میں دشمن کے طیارے مار گرائے۔ MM عالم 6 جولائی 1935 میں برٹش انڈیا کولکتہ میں پیدا ہوئے۔ MM عالم نے 1952 میں ایئر فورس جوائن کی، 1953 میں کمیشن لیا۔ ان کے والد کی خواہش تھی کہ وہ CSS کریں، لیکن MM عالم میں وطن کی محبت اور حفاظت کا جذبہ کوٹ کوٹ کر بھرا، اور انہوں نے 1965 کی جنگ میں اس کا بھرپور ثبوت دیا۔ 1965 کی پاک بھارت جنگ میں سرگودا ایئر بیس سے فجر کے وقت اپنے طیارے میں پرواز کی اور حملہ آور جہازوں کو منہ توڑ جواب دیا، اور 7 ستمبر کو ناقابل یقین کا نامہ سر انجام دیا۔ دشمن کے 5 طیارے مار گرائے۔ ساری قوم آج بھی انہیں یاد کرتی ہے۔ بہرحال ہر زیرو کی طرح MM عالم بھی ایک بھرپور زندگی گزار کر مارچ 2013 کو اس جہان فانی سے کوچ کر گئے۔ ایسے ہی جاں بازوں کے لیے اقبال نے کیا خوب شعر کہا ہے، جھپٹنا پلٹنا پلٹ کر جھپٹنا، لہو گرم رکھنے کا ہے ایک بہانہ، یہ 4 عناصر ہوں تو بنتا ہے مسلمان۔